कहेंगे ये कौन सी बात है? जो लोग ऑफिस में जाइए, तार ऑफिस में जाइए ना, तो जब आप जो चीज लेकर टाइप कराएंगे ना तो उसकी टक टक की आपको आवाज आएगी, और वो जो टाइप करेगा ना वो आपको समझ में नहीं आएगा, बुनकी बुनकी नजर आएगी। कभी आप जाकर देखिएगा, लेकिन वो बुनकी बुनकी वो ऑपरेटर जानता है कि वो क्या लिख रहा है। तो अरे यार वो तो अपनी जगह, आप सब लोग यार कंप्यूटर चलाते हो, मोबाइल आपके हाथ में होता है, मोबाइल में पासवर्ड होता है कि ये आसान है, पासवर्ड होता है कि कितना होता है पासवर्ड? आप 72 80 80 70 75 80 80 जो भी होता है, लेकिन जब आप उसको टाइप करते हैं, जब आप उसको टाइप करते हैं तो आप 8 दबाते हैं, लेकिन उसमें स्टार आता है। बोलो आता है कि नहीं? 8 दबाते तो 5 दबाते तो क्यों? वो पासवर्ड है, आपके सिवा कोई नहीं जानता पासवर्ड, आपके सिवा, लेकिन आप किसी को बता देते। बोलो बोलो भाई, अरे नहीं यार किसी दोस्त को बता दे तो, अरे नहीं मैं बवाल कैसे होगा? आप किसी भाई एक चीज है कि मेरे मोबाइल का पासवर्ड, तवज्जो, मेरे मोबाइल का पासवर्ड अगर मैं चाहूं तो मैं अपने दोस्तों को नहीं बता सकता। बोलो अपने दोस्तों को नहीं बता सकता? बता सकता है, लेकिन आप पासवर्ड बताते किसको हैं जी? खास को बताते हैं। ये मैं आपको समझाना चाहता हूं, पासवर्ड मोबाइल का किसको बताते? किसको बताते? खास को, किसी चोर उचक्के को नहीं बताते। तो ये पासवर्ड, क्योंकि इसके अंदर जो मटेरियल है, जो खास खास बातें हैं इसमें छुपी हुई है, मोबाइल में तस्वीरें छुपी है, मैसेज छुपे हुए हैं, और फिर फेसबुक पर बहुत सारे जो भी मामला है वो सब है, नेट पर सारी चीजें हैं, लेकिन पासवर्ड खुद रखते हैं, और जो बहुत एतमाद का करीबी होता है उसको बताते हैं, हर किसी को नहीं बताते। लेकिन अगर आप बताना चाहे तो आपको कोई रोक सकता है? नहीं रोक सकता। हुकूमत रोक सकती है? नहीं रोक सकती। घर वाले रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते। नादान जब तू अपने मोबाइल के पासवर्ड को अपने दोस्तों को बताता है, अपने राजदार को बताता है, अगर अल्लाह कुरान के कोड पर महबूब को बता दे तो तू चिंता क्यों है? तू इतना खफा क्यों है? अल्लाह ने बता दिया अपने महबूब को, और महबूब ने अपने गुलामों में से जिसको चाहा नबी ने भी बता दिया। इस तरह ये कुरान का कोड वर्ड है, और अल्लाह के महबूब बंदे से जानते हैं। तो इसलिए अपना ईमान मजबूत करो। हम तो ये जानते हैं, ये मानते हैं हमारा नबी वो नबी है कि जिससे खुदा की जात न छुटी तो उससे कौन सा गैर छुप सकता है। इसलिए इल्म गैब पर मजबूत ईमान रखिए। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल में तौफीक अता फरमाए। बात सबके समझ में आ गई? सबके समझ में आ गई? कोई ऐसा तो नहीं जिसको नहीं समझी जी? अच्छा वो स्टार जो 10 अज़दात को अगर लाकर बता दिए जाए या आपके सामने खुद रखे जाए तो सबको स्टार दिखेंगे, लेकिन आप समझ सकेंगे ना कि ये क्या है? पढ़ सकेंगे कि नहीं? आपने खुद टाइप किया, और जिसको आपने टाइप किया लेकिन दोस्तों को मालूम है तो वो देखते ही समझ जाएगा। आप कहेंगे मेरा पासवर्ड है, बता स्टार में क्या क्या लिखा है, वो बता देगा ये लिखा है, क्योंकि उसको पहले से समझ गए ना। आप कोई कहेगा कि हुजूर को मुक़त्तियात का इल्म नहीं, आप उसको जवाब दे सकोगे ना? इंशाअल्लाह दोगे कि नहीं दोगे? और आप मुतमईन हो अल्हम्दुलिल्लाह, अहले सुन्नत व जमात अल्लाह के फज़ल से हक पर है, यही सच्चा मसलक है, सच्चा मजहब है। और जो लोग बिगड़ गए, बिगड़ने वाले अहले हक का कुछ बिगाड़ नहीं सकते। अल्लाह आपको हम सबको ईमान पर कायम रखे, ईमान पर खात्मा नसीब फरमाए। आप जानते हैं हफ्ता काफिला रवाना होता है। इस हफ्ता 23 आने वाला 23 और 24 तारीख को 40 गांव काफिला जाएगा इंशाअल्लाह। आपसे मेरी गुजारिश है कि आप कसीर तादाद में काफिले में सफर करें। आप काफिले में निकलेंगे तो इंशाअल्लाह आपके इल्म में खूब से खूब तर इंशाअल्लाह अजाफा होगा, और इंशाअल्लाह आप अपना ईमान भी बचाएंगे और अपने घर वालों का ईमान भी बचाएंगे। इज्तिमा में पाबंदी से आओ, अपने दूसरे साथियों को भी लाओ, और खूब खूब अमल का जज्बा पैदा करो। साथ ही साथ कल और परसों
ناسک کی سرزمین پر سنی دعوت اسلامی کا 2 روزہ اجتماع ہے. کل عورتوں کا ہوگا اور پرسوں مردوں کا ہوگا انشاءاللہ. اس میں حضور مفکر اسلام علامہ قمر اعظمی صاحب بھی تشریف لا رہے ہیں, حضور امیر سنی دعوت اسلامی بھی آ رہے ہیں, بلبل باغ مدینہ بھی آ رہے ہیں. آج سے میری گزارش ہے کہ آپ اپنے علاقے سے گاڑیوں کا انتظام کریں اور کثیر تعداد میں آپ یہاں سے نکلیں. اور ناسک اجتماع میں جانے کے لیے نور باغ چوک سے, مرکز سے, للے چوک سے, کمال پورہ سے, انور شعبان نگر سے, عائشہ نگر سے گاڑیوں کا انتظام کیا گیا ہے. جو حضرات جانا چاہتے ہیں وہ حضرات جو ہیں وہ جیلانی چوک سے ہمارے مبلغی سے رابطہ کر لیں یا ان چوک کے ممبرات سے رابطہ کر لیں, اور قافلے میں جانے کے لیے مبلغین سے آپ رابطہ فرما لیں. اور ساتھ ہی ساتھ مرکز پر علم کو عام کرنے کے لیے اور عقیدے کی مضبوطی کے لیے روزانہ 10:15 سے 11:15 تربیتی کلاس ہوتی ہے. وہ ہر ایک کے لیے الحمدللہ وہ جاری ہے. آپ سے گزارش ہے کہ آپ روزانہ 10:15 سے 11:15 مرکز پر آئیں اور علم دین حاصل کریں, سیرت, قرآن, حدیث کی باتیں سیکھیں اور مضبوط علم والے بنیں. ساتھ ہی ساتھ 4 مارچ کو, کب 4 مارچ کو انشاءاللہ اسی مسجد مرکز پر تبرکات کی زیارت کی محفل ہوگی, اور ان تبرکات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کی مٹی اور امام حسن اور امام حسین کے ہاتھ کا لکھا ہوا قرآن مقدس, حضرت علاء الحق پنڈوی رحمت اللہ علیہ کا عصا, اور بالخصوص حضور سرکار غوث الاعظم پیر دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چراغ جس کی روشنی میں آپ کتابیں لکھا کرتے تھے, وہ مبارک چراغ, اس کی اور بہت سے تبرکات ہیں جو مجھے اس وقت یاد نہیں, پرچے میں چھاپ دیے جائیں گے. تو 4 تاریخ آپ یاد رکھیں, اور خاص طور پر آپ سب کو 4 تاریخ کو مغرب نہیں پڑھنا ہے, کیونکہ مغرب کی نماز کے فوراً بعد سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کا لنگر شریف یہی ہوگا, نیاز شریف کی جائے گی اور آپ سب کو اس کی دعوت ہوگی. جو جلدی آئے گا وہ پیٹ بھر کھائے گا, جو دیر سے آئے گا ہمیں اس کی کوئی گارنٹی نہیں, کیونکہ دعوت سب کو دی جائے گی. جو جلدی آئے گا وہ کھائے گا, اور جب کھانا ختم ہو جائے گا تو ہماری ذمہ داری نہیں ہوگی, کیونکہ لنگر ہوگا اور لنگر کی شان یہ ہوتی ہے جو آئے وہ کھاتا جائے. تو انشاءاللہ اس سال تحریک کی طرف سے مرکز پر سرکار غوث پاک کا لنگر ہوگا انشاءاللہ, اور 4 تاریخ ہوگا, اور اس میں فقیر تو خود بھی رہے گا, اور ساتھ ہی ساتھ انشاءاللہ تعالی شہزادہ غوث الورا محدث حضرت علامہ مولانا سید محب اللہ قادری صاحب کے اللہ والے حضرت وہ خود بھی تشریف لائیں گے, اور بہت سارے علماء اور مشائخین ہوں گے انشاءاللہ. نہ تو مغرب کے بعد لنگر عشاء تک, اور عشاء کے بعد پھر محفل ہوگی, اور محفل میں نعت, منقبت, بیان, اور اس کے بعد انشاءاللہ تبرکات کی زیارت. آپ اپنے دوست احباب کے ساتھ کثیر تعداد میں آئیں اور ہزاروں کی تعداد میں شریک ہوں. مجھے اس چراغ سے بڑی محبت ہے جو سرکار غوث الاعظم کا چراغ ہے, اس لیے وہ چراغ سے مجھے محبت ہے. میں اس چراغ سے کہتا ہوں, اے چراغ, میں نے غوث پاک کو تو نہیں دیکھا, لیکن تو نے رات بھر ان کی زیارت کی ہے, تو نے دیکھا ہے. تو جس نے میرے آقا غوث الاعظم کو دیکھا ہے تو میں ضرور اس چراغ کا مشتاق ہوں. تو اور وہ چراغ ایسے اڑگم دڑگم کہیں سے بھی نہیں آیا ہے, بلکہ غوث پاک کے بیٹوں سے ان کے بیٹے, ان کے بیٹے, ان کے بیٹے, یعنی مکمل اس کی سند ہے. اور پھر وہ چراغ جہاں پہ آیا وہ بھی شہزادہ غوث الورا ہے. تو اس لیے میری گزارش ہے کہ آپ ضرور تبرکات کی زیارت کے لیے تشریف لائیے. 4 مارچ آپ یاد رکھیں, ٹھیک ہے انشاءاللہ. 4 مارچ مغرب سے لے کر رات 10 تک اپنے کو کہاں رہنا ہے, سب کو کہاں رہنا ہے, اور 11 ربیع الاخر کو عشاء کی نماز کے فوراً بعد 11 ربیع الاخر مطلب 11ویں شریف, یعنی یہ مہینہ کس کا ہے, بڑے پیر صاحب ہے. تو 11 ربیع الاخر کو 11ویں شریف کی 11 تاریخ کو, یعنی 11ویں شب میں, 11ویں شب مطلب نہیں, 11ویں شب نہیں,
11 گزر کر جو رات ہوگی 12ویں شب جمعہ کا بھی ہوگا. ہاں ہے نا, یعنی سب کا مرکز پر آنا ہے. یعنی کب آئندہ جمعہ, کب آنا ہے, کب آنا ہے, اس میں بیان کے بعد بالخصوص بیان مختصر ہوگا غوث پاک کی سیرت پر, بالخصوص سرکار غوث الاعظم پیر دستگیر رضی اللہ تعالیٰ کا توش مبارکہ کی نیاز ہوگی. اور توش شریف کی نیاز وہ نیاز ہے کہ اس میں جو بھی مراد مانگی جاتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً اس مراد کو پورا فرما دیتا ہے. تو توش مبارکہ کی نیاز ہوگی. آپ جو ہے اس میں بالخصوص آئیں, آئندہ جمعہ کو دوست و احباب کے ساتھ آئیں. اور بہت امید ہے کہ جو توش مبارکہ کی دعا ہوگی, بہت امید ہے, بہت زیادہ امید ہے کہ جو توش مبارکہ کی دعا ہوگی تو دعا کرنے والا یہاں بیٹھ کر نہیں کرے گا, آمین کہنے والے یہاں بیٹھے ہوں گے اور دعا کرنے والا غوث پاک کے مزار پر بیٹھ کر دعا کرے گا. تو بغداد شریف کی دعا کا فیضان آپ نے حاصل کرنا ہے انشاءاللہ. جو بھی اللہ کا بندہ دعا کرے گا وہ غوث پاک کے مزار پر بیٹھ کر دعا کرے گا. یہاں سے اس کو وہاں بھیج دیا جائے گا, وہ وہاں پہنچے گا اور وہاں پہنچ کر وہ دعا کرے گا. تو آپ سب کثیر تعداد میں آئیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. وما علینا الا البلاغ. اس سوال و جواب کا اعلان تھا, وہ پھر کسی موقع پر صلاۃ السلام کے لیے کھڑے ہیں. جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں. جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں. تیری عطا سے خدا